अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं नज़र और आप देख रहे हैं चैनल मेरी नज़र में। मैं सबसे पहले उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। नए सुनने वाले दोस्तों से भी रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों को भी कम से कम एक आदमी को ज़रूर शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें अगर वीडियो अच्छी लगे तो। जनाब इमरान खान साहब ने बयान दिया है 2-3 दिन पहले कि शहबाज शरीफ की वो हैसियत है जो कि अंग्रेज़ों के यहाँ अर्दली की होती थी, अंग्रेज़ अफसरों के यहाँ। एक तो ये, और फिर सैयद आसिफ मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में फरमाया इमरान खान साहब ने कि इनकी हैसियत याह्या खान से भी बदतर है। तो ये दोनों अलकाबात इमरान खान साहब ने नवाजे हैं अपने हरीफों को, एक तो शहबाज शरीफ के बारे में और सैयद आसिफ मुनीर के बारे में जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं। इमरान खान साहब वैसे तो इनका पूरा जो है सियासत और वतीरा जो है ये यही है कि ये बयानात देते रहते हैं। जिस तरह के आपको पता है कि ये डरती हैरी और मीर सादिक, मीर जाफ़र और फिर जो है जिस तरह फजल रहमान साहब को डीज़ल और मुख्तलिफ अपने हरीफों को, अपने सियासतदानों को बुरे अलकाबात से नवाजते रहते हैं। तो ये उनके लिए कोई नई बात नहीं है। तो बात करते हैं अर्दली की। सब बुनियादी तौर पर तो अर्दली जो है अंग्रेज़ों के जो बटमैन हुआ करते थे, अर्दली उनका ही नाम है, जो उनकी जो कपड़े उनके इस्त्री करते थे और फिर उनके बूट पॉलिश करते थे, खाने का बंदोबस्त करते थे, उनका हर हुक्म जो बजा लाते थे वही जो हैं वो बटमैन, और उनको जो है वो कहा जाता था अर्दली। तो शहबाज शरीफ के बारे में उन्होंने फरमाया कि इनकी हैसियत आसिफ मुनीर के सामने अर्दली की ही है। तो इसका मतलब तो यही है ना कि शहबाज शरीफ आसिफ मुनीर साहब की चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बूट जो है वो चाट रहे हैं, बूट पॉलिश कर रहे हैं। और मतलब जिस तरह अर्दली वहाँ किया करते थे अंग्रेज़ों के यहाँ कि उनके कुत्ते और बिल्लियों को भी नहलाया करते थे, तो शहबाज शरीफ को इस तरह के अलकाबात देते हुए उन्होंने कहा है कि ये ही उनकी हैसियत है। और शहबाज शरीफ साहब वाकई जो है अगर आप देखें तो जिस तरह जो है इमरान खान साहब आए थे 2018 में, और फिर इमरान खान साहब 3.5-4 साल हुकूमत करने के बाद उनका टेनोर ख़त्म हुआ, वो चले गए। तो उसके बाद फ़ौरन ही उन्होंने कहा कि मेरी हैसियत तो कुछ भी नहीं थी, मेरा तो कोई भी जो है वो हुक्म या आर्डर नहीं होता था, ये सारे आकाम जो हैं ये फ़ौज के होते थे और मेरी तो वहाँ कुछ भी हैसियत नहीं होती थी और मेरी तो कुछ सुनाई भी नहीं जो है होती थी, सुनवाई नहीं होती थी। तो यही जो है काम अब शहबाज शरीफ कर रहा है, तो ये भी गलत है। और जो इमरान खान साहब ने उस दौर में किया और जो उस दौर के उस वक़्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे और जितने अफसर, कर्नल, जर्नल थे, और इमरान खान साहब की हैसियत जो ख़ुद उन्होंने बताई है वही थी। तो फिर इमरान खान साहब ने अपने आप को भी जो है वो ज़रूर जो है वो लताड़ा है कि मैं जो है मेरी हैसियत कुछ नहीं थी, सारे अहकामात तो ये फ़ौज के ही चलते थे, और जो इस तरह के आज जो है शहबाज शरीफ के दौर में चल रहे हैं। तो दोनों की हैसियत तो तकरीबन बराबर है अगर देखा जाए। लेकिन इमरान खान साहब का ये वतीरा है कि इमरान खान साहब एक मरतबा जो बात कहते हैं वो किसी वज़ीर मुशीर ने कहा था, मेरे ख्याल है नून लीग के ये जो काम बुरा ये कर रहे होते हैं तो दूसरी तरफ जो है यही जो है काम जो है वो दूसरों के ज़िम्मे थोप देते हैं और कह देते हैं कि ये हैं ऐसे। यानी यू टर्न लेने में इमरान खान साहब का कोई सानी नहीं है। तो इमरान खान साहब का ये एक तरीक़ा वारदात है, अगर जो वो खुद ही अर्दली क्यों ना रहे हों। और इसकी मिसाल जो अर्दली की है, कुत्तों को बिल्लियों का नहलाना, उनकी जो है वो कपड़े जो है वो इस्त्री करना, और इसके अलावा बूट को पॉलिश करना, और फिर जो है उनका हर हुक्म बजा लाना, ये तो इमरान खान साहब ने ख़ुद ही अपने पाँव पर ही कुल्हाड़ी मारी है और अपने ही जो है लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। तो यही जो है सूरत हाल उन्होंने की है। शहबाज शरीफ भी ऐसे ही हैं जैसे कि आप थे।
تو اب جو صورت حال ہے عمران خان صاحب کی اس بیان کے بعد بھی، اور جو ان کی سیاست ہے، اور جنہیں وہ بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف اردلی ہیں لیکن اپنے آپ کو چھپا رہے ہیں، وہ تو ضرور جو ہے وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ نہیں، عمران خان صاحب بڑا جو ہے ڈٹ کے کھڑا ہے، عمران خان صاحب بڑا جو ہے وہ ڈٹا ہوا ہے، اور عمران خان صاحب ہٹنے والا نہیں ہے، جھکنے والا نہیں ہے، یہ وہی تو یہ سمجھیں گے۔ لیکن حقائق بالکل اس کے برعکس ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں گفتگو کروں گا تو چیف آف آرمی سٹاف سے یا اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا، میں ان چور ڈاکوؤں سے کیوں جو ہے وہ بات کروں، کیوں ڈائلاگ کروں۔ لیکن آپ نے یہ دیکھا ہے کہ 3 جو ہیں وہ سیشن ہو چکے ہیں گورنمنٹ کے، اور پی ٹی آئی کے جو ارکان ہیں انہوں نے کمیٹی کے بنائے ہوئے ہیں، تو ان کے یہ 3 جو ہیں وہ بیٹھکیں ہو چکی ہیں، اور ابھی تک حکومت نے جو کہا تھا کہ ہمارے جو ہے آپ کے جو مطالبات ہیں وہ ہمارے سامنے رکھیں، تو اس وقت تک ابھی تک ان کے مطالبات جو ہیں وہ سامنے نہیں آئے، بلکہ جمعرات کے روز تک عمران خان صاحب کو جو ٹائم دیا گیا تھا کہ آپ کی ملاقاتیں آپ جس سے بھی کرنا چاہیں، یہ جو ہوگا آپ کر سکتے ہیں، ٹائم جو ہے یا دن مقرر کیے ہوئے تھے، اس میں کل جمعرات کے ٹائم کوئی بھی جو ہے اڈیالہ جیل نہیں پہنچ سکا۔ تو عمران خان صاحب کی جو حیثیت ہے وہ آپ کے سامنے ہے، یہی رہی ہے، اور اب عمران خان صاحب جس طرح کا ان کا پہلا دور گزر چکا ہے، اب عمران خان صاحب پھر یہی چاہتے ہیں کہ میں اردلی بن جاؤں، کہ میں جو ہے چیف آف آرمی سٹاف کا حکم چلے، اور صرف یہ ہو کہ اردلی جو ہے وہ تبدیل ہو جائے۔ اصل میں وہ اردلی جو یونیفارم میں ہوتا تھا، جو سرکاری بنا ہوا ہوتا تھا، کام تو اس کے نوکروں، غلاموں، چاکروں والے ہوتے تھے، لیکن وہ وردی میں ہوتا تھا۔ تو عمران خان بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہ اردلی جو ہے یہ میں بن جاؤں، اور پہلے جو بنے رہے ہیں اردلی اس پر ان کو فخر ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا۔ تو اسی طرح پھر جو ہے اب ان کی جو ہے وہ تڑپ پیدا ہو رہی ہے اردلی بننے کی، بوٹ کو چاٹنے کی، اور پھر اس کے علاوہ پالش کرنے کی، اور ہر حکم بجا لانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا آپ عمران خان صاحب خود جو ہیں وہ تیار ہو رہے ہیں، اور اس کی کوششیں صبح شام۔ دوسرا ان کا یو ٹرن کے گورنمنٹ سے ڈائلاگ بھی کر رہے ہیں، اور ڈائلاگ میں پھر یہ اپنے مطالبات بھی رکھ رہے ہیں، اور ایک طرح سے جو پہلے جو کہہ رہے تھے کہ یہ چور ڈاکو لٹیرے ان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا، تو آج عمران خان صاحب کی حیثیت کیا ہے کہ جو اردلی ہے، جو چیف آف آرمی سٹاف کا ہر حکم بجا لاتا ہے، چیف آف آرمی سٹاف کے سارے احکام جو مان رہا ہے، دوسرے رخ سے اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو اسی اردلی کے سامنے عمران خان صاحب گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اور اپنی ساری کمیٹی ان کے در پر بھیج دیا ہے، اور انہیں کہا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ ڈائلاگ کریں۔ اور دوسری طرف وہ اردلی جو ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے بجائے اس کے کہ خود جو ہے اس میں آتے یا ایک اردلی کی حیثیت سے جو ہے وہ ڈائلاگ کرتے عمران خان صاحب کے بندوں سے، انہوں نے بھی اپنے جو ورکر ہیں، اپنے کارکن ہیں، اپنے جو وزیر ہیں، اپنے مشیر ہیں، ان کو جو ہے شامل کیا۔ آپ یہ سمجھیں کہ اردلی کے بھی اردلی اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو اردلی کے بھی اردلی سے عمران خان صاحب بھیک مانگ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ آپ ڈائلاگ کریں اور ہمارے مطالبات آپ منظور کریں، تاکہ جو ہے ہمارا جو کوئی رستہ بنے۔ تو کیا حیثیت رہ جاتی ہے اس طرح کے بیانات، اس طرح کی باتیں کرنے سے، اور اس طرح کے معاملات آپ ملک کے لیے ایک دوسرے کو گالی گلوچ اور برے القابات اور اپنے حریف کو اس طرح کے جو ہے وہ تیر چلائیں کہ وہ بالکل ناقابل بیان بھی ہوں۔ ایک اور بات جو ہے، عمران خان صاحب نے جو ترسیلات زر کے لیے جو ہے اپنے اوورسیز کو منع کیا تھا کہ آپ نے پاکستان جو ہے یہ اپنی رقمیں، اپنی جو ہے وہ پیسے نہ بھیجیں تاکہ اس حکومت کو پتہ لگے اور پاکستان کو نقصان ہو۔ تو صورتحال اب کے جو ہے یہ دسمبر جو ہے اس کی جو ہے وہ آئی ہے، اور بڑی یہ تازہ ترین خبر ہے کہ پاکستان کو اس ماہ میں 2024 کے آخری مہینے میں، دسمبر کے مہینے میں، یاد رہے کہ نومبر کے مہینے میں یہ جو ہے پیشکش کی گئی تھی کہ ہم جو ہے وہ روک رہے ہیں، اور پھر جو دسمبر کے مہینے کا اب جو ہے یہ سارا ریکارڈ آیا تو 3 ارب
3 ارب 70 کروڑ کے ترسیلات زر میں اضافہ ہوا ہے پچھلے مہینے کے. تو کیا حیثیت ہے پھر اس کے اوپر کیا سٹیٹس ہے عمران خان صاحب کا؟ کون سی بات ہے جو ان لوگوں نے مانی ہے جو اوورسیز ہیں؟ تو میں تو یہ کہوں گا کہ اوورسیز پاکستانی زندہ باد. انہوں نے جو کام کیے ہیں بڑے زبردست کیے ہیں اور ان کو اپنی منہ کی کھانا پڑی ہے. اور ترسیلات زر میں جو اضافہ یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کی جو ترقی ہے، پاکستان کی جو اوورسیز ہے وہ واقعی زندہ دل ہے. انہوں نے عمران خان صاحب کے اس طرح کے منفی پروپیگنڈے اور اسی طرح سوشل جو بائیکاٹ ہے ان کا، اور جو ہے ان کا طریقہ کار عمران خان صاحب کا اور بیانات ان کو رد کر دیا، اور پاکستان کو اور زیادہ پیسے بھیجے ہیں پاکستانیوں کو تاکہ جو ہے اپنے رشتہ داروں کو، تاکہ پاکستان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہوتا رہے اور معیشت بہتر ہوتی رہے. تو یہ ایک اچھی علامت ہے پاکستان کے لیے. اور پاکستان کے مخالف جو ہیں، جو یہ چاہتے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے، پاکستان کو نقصان ہو، تو اس سے جو ہے الحمدللہ پاکستان کو کوئی نقصان نہیں ہو اور پاکستان صحیح طرف جا رہا ہے. تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. آپ کا بہت شکریہ.